جسم دي بكرا ولا جسم را ولا بكرا راجل السلام عليكم. وي بكا بكا هذه مشربتين جسم وبشي ترى چوکی ممری از ناراغلی ہوئی ترمین جیسے اپنے ترمین سے چوکی ممری از ایڈا کوئی سکتے پیچھے نہیں بڑو سکتے ہیں لازم گا لازم گا لازم گا اچھا جی شیر بلدر انی مشہد جائے